بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سامعین گرامی قدر، ہم سیرت مبارکہ کی مجلس میں بیٹھے ہیں اور اس سلسلے کی آج چھٹی مجلس ہے، چھٹی قسط پیش ہے اور اس کا آغاز ہم فترت وحی سے کر رہے ہیں. اس پہلی وحی کے بعد جلدی ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ غار حرا میں تشریف لے گئے، جس وحی کا تذکرہ ابھی پچھلی قسط میں ہوا، اور اعتکاف کے باقی ماندہ دن پورے فرمائے. لیکن اس کے بعد کافی دنوں تک اور کوئی وحی نازل نہیں ہوئی. بہت سارے علماء کرام نے اس کی حکمت یہ لکھی ہے تاکہ پہلی وحی کی گھبراہٹ ختم ہو جائے اور دوسری وحی کا شوق بڑھ جائے. حکمت جو بھی ہو، لیکن وحی کی اس بندش سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت گھبرا گئے. ہر وقت دل میں ایک غم محسوس فرماتے تھے، جس سے کبھی ایک پہاڑ کی چوٹی پر اور کبھی دوسرے پہاڑ کی چوٹی پر جاتے تھے. لیکن اس وقفے میں بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی کا سامان کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں جب بھی کسی پہاڑ پر جاتا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام میرے سامنے نمودار ہوتے تھے اور سلام کر کے فرماتے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مت گھبرائیں، آپ اللہ تعالیٰ کے سچے نبی ہیں. اس طرح مجھے تسلی ہو جاتی تھی. اسی طرح کچھ دن گزرے تھے کہ ایک دن میں اپنے گھر واپس آ رہا تھا کہ جیسے ہی میں پہاڑ سے نیچے اترا تو مجھے سلام کی آواز آئی. میں نے دائیں بائیں دیکھا تو کچھ بھی دکھائی نہیں دیا. پھر اچانک دیکھتا ہوں کہ وہی فرشتہ جو غار حرا میں میرے پاس آیا تھا آسمان و زمین کے بیچ میں ایک کرسی پر بیٹھا ہے. میں ذرا خوف زدہ ہو گیا. میں نے گھر جا کر کہا، مجھے کپڑا اڑا دو، مجھے کپڑا اڑا دو. انہوں نے مجھے چادر اڑا دی. پھر تھوڑی ہی دیر کے بعد سورہ مدثر کی پانچ آیتیں نازل ہوئیں. بخاری حدیث نمبر 4713، یہ دوسری وحی تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر. اے لحاف میں لپٹنے والے، اٹھو پھر ڈراؤ اور اپنے رب کی بڑائی بیان کرو، اپنے کپڑے پاک رکھو اور بتوں سے الگ رہو. سورۃ المدثر آیت 1 سے 5 تک. یہ دیکھنے میں چھوٹی چھوٹی پانچ آیتیں ہیں، مگر ایک ایک آیت میں علم کا ایک سمندر موجزن ہے. الفاظ کی بندش بھی انوکھی ہے، جس سے پڑھتے پڑھتے دل میں ایک عجیب قسم کا سرور پیدا ہوتا ہے، جس کو آدمی محسوس تو کرتا ہے لیکن الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا. آپ بھی اس کو محسوس کرتے ہوں گے. آپ بھی ان آیتوں پر دوبارہ غور کیجئے. مشہور تفسیر کے مطابق یہ پانچ آیتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی دوسری وحی ہے. جب پہلی وحی کے بعد ایک عرصہ تک وحی بند رہی تو اچانک رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی شکل میں دیکھتے ہیں، جس سے آپ تھوڑی دیر گھبرا جاتے ہیں. اسی گھبراہٹ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کپڑا اوڑھ کر لیٹ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پیارے انداز میں فرماتا ہے، آپ چادر اوڑھ کر کیوں لیٹ گئے ہیں؟ آپ کو بہت بڑا کام کرنا ہے، لہذا آپ آرام چھوڑ دیجئے اور اٹھئے. غفلت کی نیند میں مست سوئی ہوئی انسانیت کو جگائیے. آپ دنیا کو اس کے انجام سے آگاہ کیجئے کہ جو اسی طرح خدا کی نافرمانی میں مست رہے گا اس کو کیسے کیسے عذاب میں مبتلا ہونا ہے. اور پوری دنیا میں اپنے رب کی بڑائی بیان کیجئے، نماز میں، اذان میں، ہر جگہ
اس کی بڑائی اور کبریائی کا اعلان فرمائیے، کیونکہ کبریائی اسی کا حق ہے، اور اپنے کپڑے ہر قسم کی گندگی سے پاک صاف رکھیے، اور اپنے اخلاق کا معیار بلند و بالا رکھیے، اور ہر قسم کی گندگی بطور خاص بتوں کی گندگی سے دور رہیے، جیسا کہ آج تک آپ دور رہے، آج تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دامن کو اس سے پاک رکھا۔ اس وحی کے بعد پہل کر والے خوش نصیب، اگر کسی آدمی کے اخلاق و کردار کا معیار دیکھنا ہو تو اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ جو لوگ اس کے قریب رہتے ہیں ان کو دیکھا جائے کہ ان کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے۔ اس اعتبار سے اگر کوئی آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھتا ہے تو ششدر رہ جاتا ہے کہ سب سے پہلے جو پانچ خوش نصیب ایمان لائے وہ سب سے زیادہ رازوں کے واقف اور جانکار تھے۔ ان میں سے بھی سب سے پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو ایمان کی توفیق ہوتی ہے، جو رفیقہ حیات اور دن اور رات کے کاموں کی رازدار تھیں۔ دوسری وحی کے قریب ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کے لیے آپ کے سامنے وضو کیا، آپ علیہ السلام نے بھی اسی طرح وضو فرمایا، پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نماز پڑھائی، اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنی شروع فرما لی۔ بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ پانچ نمازیں فرض ہونے سے پہلے صبح اور عصر کے وقت دو دو رکعت پڑھی جاتی تھی، اور رات میں لمبی لمبی دو دو رکعت کر کے جتنی رکعت میسر ہوں پڑھی جاتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے وضو فرمایا، جس کو دیکھ کر حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ نے بھی اسی طرح وضو کیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو رکعت نماز پڑھی تو وہ بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہو کر نماز پڑھنے لگ گئی۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو آپ کی نبوت کا پہلے ہی دن سے یقین ہو گیا تھا، اب باقاعدہ ایمان میں داخل ہو گئیں رضی اللہ عنہا۔ دوسرے خوش نصیب حضرت علی رضی اللہ عنہ ہیں، آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی تھے۔ ان کے والد ابو طالب کی مالی حالت کچھ کمزور تھی، اس لیے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہتے تھے۔ ایک دن وہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کو نماز پڑھتے دیکھ کر بہت حیران و پریشان ہو گئے کہ یہ قیام، رکوع، سجدہ اور قعدہ یہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ اللہ تعالیٰ کا سچا اور برحق دین ہے، اسی کی تبلیغ کے لیے اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو مبعوث فرماتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی عمر اس وقت 8 یا 10 سال تھی، اس لیے ان کو اس سے بہت تعجب ہوا، مگر چونکہ انہوں نے آج تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کبھی بھی جھوٹ نہیں سنا تھا، ہمیشہ سچ ہی سنا تھا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت بھی بہت زیادہ کرتے تھے، اس لیے چپ چاپ سنتے رہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی اس دین کی دعوت دی۔ انہوں نے عرض کیا، میں اپنے والدین سے مشورہ کر لیتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے علی، اگر تم اسلام قبول نہیں کرتے تو اس راز کو کسی پر ظاہر نہ کرو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے یہ رات گہری سوچ و فکر میں گزاری، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں میں غور کرتے رہے۔ دوسرے دن صبح سویرے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، مجھے کسی سے مشورہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، آپ مجھے دین سکھائیے اور نماز کا طریقہ بتائیے، میں آپ پر ایمان لایا ہوں اور آپ کی پیروی کرنے کا فیصلہ کر چکا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دین سکھایا اور نماز کا طریقہ بتایا اور آج تک نازل ہونے والی آیتیں یاد کروائیں۔ اس کے بعد جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھتے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ہمراہ ہوتے تھے۔ تیسرے خوش نصیب زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بعد سب سے زیادہ رازداں اور واقف کار تھے۔ در حقیقت وہ بڑے اونچے خاندان کے آزاد آدمی تھے۔
مگر گردش ایام اور زمانے کی الٹ پھیر سے غلام بن گئے تھے، جو بکتے بکتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہنچ گئے تھے۔ پھر ان کے والد اور چچا ان کو لینے کے لیے مصر سے اور بعض روایتوں کے مطابق یمن سے آئے بھی تھے، لیکن انہوں نے یہ کہہ کر جانے سے انکار کر دیا تھا کہ مجھے ماں سے زیادہ شفقت کرنے والی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ اور باپ سے لاکھ درجہ زیادہ پیار و محبت کرنے والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مل چکے ہیں، اب میں ان کی جدائی برداشت نہیں کر سکوں گا، ہاں اپنے والدین کے بغیر رہ لوں گا۔ انہوں نے حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا تو حیران ہو کر عرض کرنے لگے، مجھے بھی یہ طریقہ بتاؤ، یہ کون سا دین ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی دین کا تعارف کروایا اور نماز کا طریقہ بتایا، اس طرح وہ بھی ایمان قبول کر کے نمازیوں میں شامل ہو گئے۔ چوتھے خوش نصیب جن کو اللہ تعالیٰ نے یہ نور عطا فرمایا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخلص باپ دوست حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر سے باہر کی زندگی کے جانکار تھے، اس اعتبار سے وہ سب سے پہلے ایمان لانے والے ہیں کیونکہ باقی سب حضرات گھر کے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر سے فارغ ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر سے باہر اس روشنی کو پیش فرمایا اور سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے پیش فرمایا۔ انہوں نے بلا کسی تامل و تفکر کے اور بغیر کسی غور اور تدبر کے فوراً اپنے دل کی آواز سمجھ کر کے ایمان قبول کر لیا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوستی کی بنا پر ان کا دل بھی روشن ہو چکا تھا۔ پھر ان کو بھی لمبی دوستی کا تجربہ تھا کہ جھوٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر آ ہی نہیں سکتا، یہ جو کچھ فرماتے ہیں سچ ہی فرماتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھنے کی ہے، چونکہ بالغ مردوں میں بلا تعمل اپنی رائے سے سب سے پہلے ایمان قبول کرنے والے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، اس لیے بعض حضرات نے پہل کرنے والوں میں سب سے پہلا نام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا لکھا ہے۔ پانچویں خوش نصیب باندیوں کی ترجمان حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا بتائی جاتی ہیں، جو حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کی باندی تھیں، یہ بھی گھر کے رازوں کی واقف تھیں۔ گھر کے ملازم ہمیشہ مالکان سے شاکی اور دکھی رہتے ہیں، مگر یہ گھر ہی نلالا تھا۔ حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہا بھی اخلاق و کردار سے اتنی متاثر تھیں کہ صرف گھر کا رنگ دیکھ کر بے تأمل ایمان لے آئیں۔ البدایہ والنہایہ جلد 3 صفحہ 51-52-53 تفصیل دیکھی جا سکتی ہے وہاں پر۔ خفیہ تبلیغ کے 3 سال، بخاری شریف کی روایت ہے کہ سورہ مدثر کی پہلی آیتوں کے بعد وحی کے نزول میں تیزی آ گئی اور موصلہ دھار بارش کی طرح وحی نازل ہونے لگ گئی۔ اس زمانے میں جو آیتیں نازل ہوئیں ان میں توحید و رسالت، آخرت کے برحق ہونے کا مضمون، قرآن کریم کی صداقت اور اس عالم کا فنا ہو جانا ایسے زوردار الفاظ میں بیان کیا گیا ہے کہ انسان کے ضمیر کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے۔ پھر چھوٹی چھوٹی آیتوں والی چھوٹی چھوٹی صورتیں ایسے میٹھے شیریں اور لطیف جملوں پر مکمل ہوتی ہیں کہ پڑھتے پڑھتے مزہ آ جاتا ہے۔ الفاظ کی بندش کا بہتا ہوا ایسا دریا کہ انسان اس میں ڈوب جاتا ہے اور چھوڑنے کا دل نہیں کرتا۔ کچھ واقعات تو ایسے پیش بھی آئے ہیں کہ انسان اس میں ڈوب جاتا ہے اور چھوڑنے کا دل نہیں کرتا ہے۔ ایک دو واقعات آپ بھی سنیں گے انشاءاللہ آگے، ان ایسے حیران و ششدر واقعات سن کر دلوں میں ایک ہلچل مچ جاتی ہے۔ آخری منزل کی اکثر صورتیں ایسی ہی ہیں جس طرح سورہ قاف، سورہ زاریات، سورہ طور، سورہ ملک، سورہ مزمل اور سورہ قیامہ، سورہ مرسلات اور 30ویں پارے کی اکثر صورتیں۔ اس طرح کے مضامین سن کر جو خوش نصیب ایمان قبول کرتے تھے، ایک تو وہ خود ایمان کے پہاڑ بن جاتے تھے، دوسرے یہ کہ پھر سب کچھ چھوڑ کر
بس اسی فکر اور سوچ میں مشغول ہو جاتے تھے کہ کسی طرح ہمارے ذریعے کسی کو ایمان نصیب ہو جائے تو وہ بھی جہنم سے بچنے والا بن جائے۔ مگر اس سوچ کے مقابلے میں ایک بڑا مسئلہ یہ تھا کہ مکہ المکرمہ کوئی عام شہر یا گاؤں کی طرح نہیں تھا، وہاں کا مسئلہ بہت حساس تھا۔ مکہ مکرمہ میں ایک طرف تو خانہ کعبہ، مقام ابراہیم، صفا مروہ، منا مزدلفہ، عرفات جیسے پاکیزہ اور اعلی مقامات تھے جو حج و عمرہ کے مقام تھے، اور مکہ کے لوگ بطور خاص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان بنو ہاشم وہاں کے متولی اور ناظم اعلیٰ تھے۔ مگر دوسری طرف مکہ کے مشرکین نے مکہ کو شرک کا مرکز بنا رکھا تھا، عرب کے بڑے بڑے پانچ بت مکہ کے آس پاس ہی تھے، اور خانہ کعبہ اللہ کا گھر، اللہ کا پاکیزہ گھر 360 بتوں سے بھرا ہوا تھا۔ مکہ مکرمہ ہی کے لوگ بطور خاص قریش ان کے مجاور اور پجاری تھے۔ ایسے ماحول میں حکمت اور عقل مندی یہی تھی کہ بلا وجہ اچانک ماحول کو گرمایا نہ جائے، بلکہ اصلاح اور سدھار کا کام آہستہ آہستہ کیا جائے۔ ہر ایک کے سامنے تذکرہ کر کے آگ نہ لگائی جائے۔ بس اسی حکمت اور دانش مندی کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خفیہ دعوت دینی شروع فرما دی، اور اپنے خوش قسمت دوستوں کو بھی یہی ہدایت فرمائی، جس طرح پہلے گزر چکا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، آپ ہمارا راز کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں۔ اسی طریقے کے مطابق حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے محنت فرمائی، کیونکہ وہ ایک تاجر تھے، عام لوگوں سے بڑے گہرے ان کے مراسم اور تعلقات تھے، وہ بہت نرم دل، اعلی اخلاق کے مالک اور بڑے سخی مزاج تھے، اس لیے لوگ بھی ان سے بہت محبت کرتے تھے۔ انہوں نے دوستوں پر غور کیا، جس کو مناسب اور لائق سمجھا اس کے بارے میں پیار سے دین، اس کو بڑے پیار سے دین کی دعوت دی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی کوشش اور جدوجہد میں ایسی برکت عطا فرمائی کہ انہیں انہی کوششوں سے بہت سارے لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ایمان عطا فرما دیا۔ یعنی ایمان دینے والے تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہیں، لیکن اس کے پیچھے بہت سارے لوگوں کے ایمان کے پیچھے محنت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ سیرت کی کتابوں میں ان لوگوں کی فہرست میں حضرت عثمان، حضرت زبیر، حضرت عبد الرحمن بن عوف، حضرت سعد بن ابی الوقاص، حضرت طلحہ بن عبداللہ جیسے بڑے بڑے صحابہ کرام کے اسماء گرامی بھی ملتے ہیں۔ اسی طرح حضرت زید بن حارثہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس راستے میں انتھک محنت اور کوشش فرمائی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی وجہ سے بہت ساروں کو ایمان عطا فرما دیا، جن میں حضرت بلال حبشی، حضرت ابو عبیدہ، حضرت ابو سلمہ، حضرت فاطمہ بنت خطاب، حضرت اسماء بنت ابی بکر، حضرت اسماء بنت عمیس اور حضرت ام الفضل کے نام مشہور ہیں، ابن خلدون جلد 1 صفحہ 42۔ مگر میں یہاں ان خوش نصیب لوگوں کا تذکرہ تھوڑی تفصیل سے کرنا مناسب سمجھتا ہوں، جن کو خواب یا کسی اور اشارے سے براہ راست اللہ تعالیٰ کی طرف سے دعوت پہنچی اور ایمان نصیب ہوا۔ آج کی اس قسط کا یہیں پر اختتام کرتے ہیں، اگلی قسط کا انتظار فرمائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب